बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अत्तमारीन मशकें यानी तमरीन की जमा है अत्तमारीन। ठीक है। अजिब अनिल अस्इलतित तालिया, आने वाले सवालात के जवाबात दीजिए। हाँ जी, पहला सवाल क्या है? फ़ी अय्यि इज्तिमा इत्तख़ज़ल मुस्लिमून अल क़रार बि इंशाए पाकिस्तान। पाकिस्तान किस जलसे में मुसलमानों ने करारदाद पाकिस्तान पेश की? तो ऊपर सबक में अभी हमने पढ़ा ना, वो मुस्लिम लीग जो थी ना, मुस्लिम लीग, उसका जो सालाना जलसा होता था उसमें इसका जवाब बनेगा अरबी में इत्तख़ज़ल मुस्लिमून अल क़रार फ़ी इज्तिमाइ राबिततिल मुस्लिमती। ठीक है, राबिता यानी लीग, मुस्लिम लीग। सही है। दूसरा सवाल है मनिल्लज़ी इक़्तरहा बिइंशाइ दौलतिन इस्लामियतिन, किसने इस्लामी मुल्क बनाने की तजवीज़ पेश की? इक़्तरहल अल्लामतु मुहम्मद इक़बाल। अच्छा, तीसरा सवाल है माज़ा यअतबिरुल हनादिक़तुल मुस्लिमीना, हिंदू मुसलमानों को क्या समझते थे? यअतबिरुल हनादिक़तुल मुस्लिमीना नजसन व वस्ख़न, हालांकि मुसलमान पाक हैं, साफ़ सुथरे हैं, ईमान वाले हैं, जो अल्लाह और उसके रसूल को जानते हैं, मानते और आखिरत पर यकीन रखते हैं। खैर, आगे चलते हैं। इहफ़ज़ल कलिमातिल आतियता वस्तख़दिमहा फ़ी जमील मुफ़ीदा, इन कलिमात को याद करें और याद करने के बाद इन्हें मुफीद जुमलों में तब्दील करें। शिबहुल क़ारती अल इस्तिमारु अथ-थौरतु सैतरतुन अल हरकातु तहर्रुरिया। अच्छा जी, इनके जुमले बनाने हैं। शिबहुल क़ारी पर जुमला बनाएं। दाखिल अल इस्लाम, सबसे शुरू में देखें, पहला सबक के पहली लाइन देख लें, वहाँ पर आपको इसका जुमला मिल जाएगा। दाखिल अल इस्लाम शिबहुल क़ारती फ़ी अहदिल खुलफ़ाए राशिदीन। दूसरा है अल इस्तिमारु, तो अल इस्तिमारु का क्या बनेगा? कान अल इस्तिमारुल बरीतानी ज़ालिमन व फ़ाजिरन, बरतानवी साम्राज्य जो था ज़ालिम और फ़ाजिर था। और अथ-थौरतु पर जुमला बनाएं। अथ-थौरतुल इस्लामिय्यतु अज़ीमतुन, इस्लामी इनक़लाब अज़ीम है। सैतरा वयदुस्सूनल इस्तिमारुल बरीतानी लिसैतरतिहिम अलल बिलादी। सैतरा यानी तसल्लुत, बरतानवी साम्राज्य मुल्क पर तसल्लुत करने के लिए तदबीरें करने लगे। यदुस्सूना मुदारे का सीगा, यानी वो तदबीरें करने लग गए। अच्छा, अल हरकातु तहर्रुरिया, इसका क्या होगा? जुमला बनेगा बादियातिल हरकातु तहर्रुरियतुल्लती क़ादहल उलमाउल मुस्लिमीन, यानी वो जो आज़ादी की तहरीकें शुरू हुई मुसलमान उलमा की क़ियादत में। अच्छा, अगला जो सवाल है इस्तख़रिज अशरत मिनत तराकीब तौसीफ़िया वल इज़ाफ़िया वस्तक़दिमहा फ़ी जमील मुफ़ीदतिन। अच्छा, मुरक्कब इज़ाफ़ी और मुरक्कब तौसीफ़ी, सिफ़त मौसूफ़ और मुदाफ़ मुदाफ़ इलैह, और वो निकालें 10 और फिर उन पर जुमले भी बनाएं। अच्छा जी, सबक में से तलाश करें। मुरक्कब तौसीफ़ी यानी सिफ़त और मौसूफ़। शिबहुल क़ारती, ये सिफ़त मौसूफ़ आपको मिल गए। दख़ल अल इस्लाम शिबहुल क़ारती फ़ी अहदिल खुलफ़ाए राशिदीन, जुमला भी बन गया। अल जैशुल इस्लामिय्यु, दख़ल अल जैशुल इस्लामिय्यु फ़ी सिंध, सिंध में इस्लामी लश्कर दाखिल हुआ। ठीक है, जुमला भी बन गया। अल इस्तिमारुल बरीतानिय्यु, बरतानवी साम्राज्य, बरतानवी इस्तेमार। ठीक है, सिफ़त मौसूफ़, इस पर आप जुमला बना लें। अभी ऊपर हमने जुमला पढ़ा है। ठीक है, वो जो पहले सवाल में था, वयदुस्सून अल इस्तिमारुल बरीतानी लिसैतरतिहिम अलल बिलाद, ये भी जुमला हो गया पूरा। ठीक है। अल हुक्मुल इस्लामिय्यु, अल हुक्मुल इस्लामिय्यु मुफीदुन, इस्लामी हुकूमत मुफीद है। मनासिबल हुकूमता यानी मनासिब मनसब, मनासिबल हुकूमती, इस पर जुमला बनाएं। इह्तल्लुल मनासिबल हुकूमता, उन्होंने हुकूमती मनासिब लिए। ठीक है। अल हुक्मुल जदीद, कान अल हुक्मुल जदीद मुफीदन, ज़रूरी है नया हुक्म मुफीद था। इस तरह जुमले बनाते जाए। अल हरकातु तहर्रुरियतु, इस पर जुमला बना लें। ठीक है। वक्तुन तवीलुन, हादा वक्तुन तवीलुन, दौलतुन हिंदुकियतुन, यानून बिल हिंदुल मुस्तकिल्लती दौलतन हिंदुकियतन, वो आज़ाद हिंदुस्तान से मुराद हिंदू हुकूमत लेते। अल कायदुल आज़म, कायद आज़म
القائد الاعظم محمد علی جناح، ٹھیک ہے، القالف اس کا اپنا القیادت المخلصہ کا بنا لیں، القافلۃ الاسلامیہ کا بنا لیں، صحیح ہے۔ اگلا جو سوال ہے ہاتھ المفردت لما یاتی، مندرجہ ذیل کے مفرد لائیں۔ اچھا جی، الخلفاء، الخلفاء کس کی جمع ہے؟ خلیفہ کی۔ تجارن کس کی جمع ہے؟ تاجر کی، ٹھیک ہے۔ الحنادقہ کس کی جمع ہے؟ ہندو کی، صحیح ہے۔ المناصب یہ کس کی جمع ہے؟ المنصب کی۔ الحرکات کس کی جمع ہے؟ حرکت، الحرکت کی، ٹھیک ہے، الحرکات۔ العلماء کس کی جمع ہے؟ العلماء، العالم کی جمع ہے، ٹھیک ہے، اس طرح۔ ہاتی الجمع لما یاتی، اچھا جی، اب اگلا سوال کون سا ہے؟ آنے والے الفاظ کی جمع لے کر آئیں۔ پہلے جمع والے الفاظ تھے، مفرد لانے تھے، اب یہ مفرد ہے، وہ کہتے ہیں ان کی جمع لے کر آئیں۔ القارۃ کی، الفن کی، العقیدۃ، عہد، قرار، القافلۃ، الامۃ، امر۔ اب ان کی جمع لے کر آئیں جی۔ القارۃ کی جمع کیا بنے گی؟ القارات، ٹھیک ہے، القارات۔ تون نہیں آئے گا، الف لام آ رہا ہے نا شروع میں، الف لام آئے تو آخر میں تنوین نہیں آئے گی۔ القارات، ٹھیک ہے۔ عہد کی جمع عہود، امت کی جمع الامت کی جمع کیا ہے؟ الامم۔ الفن کی جمع آلاف، قرار کی جمع قرارات، امر کی جمع امور، العقیدۃ کی جمع العقائد، القافلۃ کی جمع القوافل، ٹھیک ہے۔ آگے کیا کہتے ہیں؟ شکل الجمل الآتیہ، آئے ہوئے جملوں کو اعراب لگائیں۔ شکل کا مطلب ہوتا ہے اعراب لگانا، صحیح ہے۔ کان الانجلیز مرفوع ہوگا، انجلیزو، کان الانجلیزو قد دخلوا شبہ القارۃ تجارا، صحیح ہے۔ دوسرا کیا ہے؟ لم یتمکن، وہ ممکن ہوا تھا انگریزوں کے لیے، پھر وہ اسلامی حکومت کو ختم کرنے کے لیے وہ جو تاجر بن کر آئے تھے۔ لم یتمکن الانجلیز من القضاء علی الاسلام، علی حرف جار ہے تو الاسلام مجرور آئے گا، الاسلامی، ٹھیک ہے، علی الاسلامی۔ سوال نمبر 7 کیا ہے؟ رتب الجمل من الکلمات فی کل سطر، اچھا آگے پیچھے دیے ہوئے ہیں، اب ان کلمات کو جو ہے وہ ترتیب دینی ہے۔ رتب الجمل، مفید جملوں میں استعمال کریں۔ اچھا، الحنادقتی، اب اس کا بنائیں جی، آگے پیچھے کیسے بنائیں گے؟ فوض الانجلیز و مناصب الحکومتی الی الحنادقتی۔ اگلا جملہ دیکھیں، احرارا الحنادقہ، اطلق المسلمون الحکام، ان کو ترتیب دیں۔ اطلق الحکام المسلمون الحنادقۃ احرارا، اور یہ مسلمان حکمرانوں کا ہی خاصہ ہے کہ وہ اپنی سلطنت میں، اپنی ریاست میں، اپنی رعایا میں سے جو جس بھی مذہب سے، جس بھی عیسائی ہو، یہودی ہو، ہندو ہو، اس پر تشدد نہیں کرتا، ظلم اور زیادتی نہیں کرتا، وہ جو مرضی جس دین پر ہے وہ اپنے اسی دین پر آزاد ہوتا ہے۔ یہ مسلمان حکمرانوں کی صفت ہے، خاص طور پر یہ اسلام کا ہی حسن ہے۔ اسلام کے اندر شدت پسندی نہیں ہے، دین میں کوئی زبردستی نہیں ہے، بالکل۔ اطلق الحکام المسلمون الحنادقۃ احرارا۔ اچھا جی، عربی میں ترجمہ کرنا ہے۔ علامہ اقبال نے اسلامی ملک بنانے کی تجویز پیش کی۔ تجویز کی عربی کیا کی تھی ہم نے؟ اقترح العلامۃ اقبال بانشاء دولت الاسلامیہ، چودھری رحمت علی کانا تشودری، چودھری کو عربی میں تشودری کہتے ہیں، کانا تشودری رحمت علی قد سماہ پاکستان، قائد اعظم نے پاکستان بنایا۔ اسس القائد الاعظم پاکستان، لاہور میں مسلمانوں نے قرارداد پاکستان پاس کی۔ اتخذ المسلمون قرار بانشاء پاکستان بلاہور،
ہندو ہر اسلامی شے سے عداوت رکھتے ہیں، بالکل ایسا ہی کرتے ہیں وہ۔ الہندوکیت تعادا کل شیء اسلامی، جبکہ وہ الزام مسلمانوں پر لگاتے ہیں، وہ کہتے ہیں مسلمان دہشت گرد ہیں، مسلمان انتہا پسند ہے، مسلمان شدت پسند ہے۔ حالانکہ مسلم ممالک میں آپ دیکھیں، ہندوؤں کی عبادت گاہیں، عیسائیوں کی، یہودیوں کی، کسی نے کسی پر کوئی دسترس، کوئی جو ہے وہ تصرف نہیں کیا، کوئی اس پر جو ہے وہ کسی طرح کی اسے نقصان نہیں پہنچایا، اور پھر اعتراض ہندو کرتے ہیں۔ حالانکہ اسلام ایک بہترین دین ہے، پرامن دین ہے، جس میں پیار ہے، محبت ہے، اخلاق ہے، درگزر کرنا ہے، معاف کر دینا ہے، محبت کرنا ہے، اخوت ہے، بھائی چارہ ہے، حسن سلوک ہے، نرمی ہے۔ حتیٰ کہ مسلمان تو جانوروں سے بھی جو ہے وہ نرمی کرتے ہیں، رحم دلی ہے۔ ظلم و زیادتی اسلام میں نہیں ہے۔ ایک روایت ہے، جو تم پر ظلم کرے اسے معاف کر دو، جو تم سے چھین لے اسے عطا کرو، جو تم سے رشتہ توڑے تم اس سے رشتہ جوڑ لو۔ ایسا دین ہے ہمارا، ایسا درس دیا جاتا ہے ہمیں مسلمانوں کو اسلام کے اندر۔ تو اسلام بہترین مذہب ہے، بہترین دین ہے، ایک بہترین اسلام، ایک ایسا رشتہ ہے اسلام کا، جو بھی مسلمان ہیں نا ان کی دنیا بھی بہترین ہے، اور قبر و آخرت میں بھی وہ مزے سے ہوں گے انشاءاللہ، بعمل جو ہیں، جو اللہ کو راضی کر کے دنیا سے جاتے ہیں۔